इमरान खान के बुनियादी इंसानी हकूक़ को आप बहाल करें और हमें इमरान खान तक आप एक्सेस दें। 10,000 के करीब पुलिस, रेंजर्स, पैरामिलिट्रीज जो हैं वो हुकूमत ने इस्लामाबाद में इकट्ठे किए हुए हैं। एक बार फिर इस्लामाबाद को सील कर दिया गया है। गुज़श्ता 24 घंटों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कोर पॉलिटिकल कमेटी है वो अभी तक कोई वाज़े लाहे अमल इख्तियार नहीं कर सकी। एस्टैब्लिशमेंट नवंबर से पहले इमरान खान के हवाले से अपने घिनौने मंसूबों पर अमल दरामद का इरादा रखती है। न करे खान साहब को कुछ हो जाए, इंशाल्लाह ताला कुछ नहीं होगा। कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज के हवाले से कुछ बड़ी पुरस्कार किस्म की डेवलपमेंट्स हो रही हैं। एक ऐसी फेडरल सियासी जमात है जिसपे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट मुसलसल हमले कर रही है, जिसके नतीजे में एक सब नेशनल पॉलिटिकल फोर्स जो है वो ताकत पकड़ रही है। भिंडी का ये ख्याल था कि जिरगे की इजाजत नहीं होनी चाहिए और सख्ती से इस जिरगे का रास्ता रोक देना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पीरज़ादा इन यूनाइटेड स्टेट्स। 12 अक्टूबर 2024 हफ्ते का दिन है। अभी ये दिन पाकिस्तान में ग्रो कर रहा है, डेवलप कर रहा है, प्रोग्रेस कर रहा है। लेकिन सुबह से जो कोई डेवलपमेंट्स हुई हैं और गुज़श्ता 24 घंटों की जो डेवलपमेंट्स हैं उस हवाले से एक अपडेट और उसका एक क्विक एनालिसिस मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक जमरोद में खैबर डिस्ट्रिक्ट के अंदर पख्तून जो कौमी जरगा है उससे भी है। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक इमरान खान की सेहत, उनके हवाले से जो बहुत से अंदेशे हैं और उस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो एक यक नुकाती सिंगल पॉइंट एजेंडा हुकूमत के सामने रखा है कि इमरान खान तक हमें आप एक्सेस दें, उनके बुनियादी इंसानी हकूक़ को बहाल करें, वरना हम डी चौक पे दोबारा से एहतजाज करेंगे 15 अक्टूबर को। ये भी एक डेवलपमेंट है। और इसके साथ ही कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज के हवाले से कुछ बड़ी पुरस्कार किस्म की डेवलपमेंट्स हो रही हैं और ऑफ कोर्स इनसे नथी बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं। लेकिन इससे पहले कि मैं इमरान खान और कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज की दो डेवलपमेंट्स की तरफ चलूँ जिनके बारे में मुझे शक है या बहुत से लोगों को इस वक्त शक है कि ये कुछ आपस में मिली जुली किस्म की डेवलपमेंट्स हैं, इनका आपस में कोई ताल्लुक है, मैं एक क्विक कमेंट जो है वो जरगे के हवाले से कर दूँ। 11 अक्टूबर इस पख्तून जरगे का पहला दिन था। हज़ारों की तादाद में लोगों ने, बहुत मोहतात अंदाजे से आप कह सकते हैं हज़ारों की तादाद में लोगों ने इस जरगे में शिरकत की। क्योंकि खासी बद इंतज़ामी की भी वहाँ पे कंप्लेन आई। ग़ालिबन जो PTM के मुंतज़मीन थे वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि पहले दिन कितनी बड़ी तादाद में लोग आएंगे। उनका कोई एस्टिमेशन नहीं थी, उनको लग भी शायद नहीं था ठीक तरह से पता कि जरगा यानी मुमकिन भी हो पाएगा कि नहीं। इस वजह से कुछ शिकायत भी उस हवाले से थीं। लेकिन आज जो दूसरा दिन है 12 अक्टूबर को, इसमें तवक्को ये की जा रही है कि पहले से ज़्यादा बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो शिरकत करेंगे। एक इंटरेस्टिंग इसका आस्पेक्ट ये है कि बाकी सब जमातों से कहीं ज़्यादा बढ़ के इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो प्रोमिनेंट लीडरशिप है, जैसे उमर अयूब हैं, असद कैसर हैं और बहुत से लीडर हैं, उन्होंने इसमें शिरकत की। पॉलिटिकल ऑब्जर्वर्स का ये ख्याल है कि ये जो जिरगा है ये एक बड़ा वाटरशेड इवेंट है खैबर पख्तूनख्वा की और ट्राइबल पॉलिटिक्स में। और इस जिरगे के नताइज क्या निकलते हैं उस पर मैं एक और भी कमेंट करूँगा। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की सियासत के अंदर आपको एक ट्रांजिशन और एक तब्दीली नज़र आ रही है और इसका ऐन मुमकिन है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन डायनामिक्स को ठीक तरह से हैंडल नहीं कर सकेगी, जिसमें उसको अभी तक खासा उसके ऊपर प्रेशर भी है, एक तरफ से इस्टेब्लिशमेंट का प्रेशर है, दूसरी तरफ से उसकी अपनी मिसमैनेजमेंट है, तो उसकी अपनी सियासत का बैलून जो है उसमें से हवा निकल सकती है और वो जो स्पेस निकल रही है, जैसे कि मैंने कई वीलॉग्स में कहा है, उससे पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट जो है फिल करेगी। अब पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट एक नेशनलिस्टिक सब नेशनलिस्ट मूवमेंट है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक फेडरल सियासी जमात है। ये और बात है कि ये बेचारी एक ऐसी फेडरल सियासी जमात है जिस पे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट मुसलसल हमले कर रही है और इसे कमज़ोर करने की कोशिश कर रही है, जिसके नतीजे में एक सब नेशनल पॉलिटिकल फोर्स जो है वो ताकत पकड़ रही। एक तो इसका ये आस्पेक्ट है। दूसरी एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट मैं आपसे शेयर करूँ वो ये है कि GHQ और 11 कोर, जो पेशावर कोर है उसे 11 कोर भी कहते हैं, उनके दरमियान जो कम्युनिकेशन हुई है वो कुछ इस तरह से है कि रावलपिंडी का ये ख्याल था कि जिरगे की इजाज़त नहीं होनी चाहिए और सख्ती से इस जिरगे का रास्ता रोक देना चाहिए। लेकिन जो कोर 11 है, जो 11th कोर है, जो पेशावर कोर है, उसकी कंसिडरेट ओपिनियन ये थी पिंडी के लिए कि हम इनका रास्ता अगर रोकेंगे तो इससे बहुत बड़ा तूफ़ान खड़ा होगा और जो सूरत हाल पैदा होगी उसे हम फिर संभाल नहीं सकेंगे। और 11th कोर की बात मानी गई। यही वजह है कि इस जिरगे की इजाज़त बिलाखिर देनी पड़ी और आपने देखा कि मोहसिन नकवी साहब एज इंटीरियर मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान तशरीफ़ लाए, फिर उन्होंने मुलाकात की, अपना एक ग्रैंड जरगा उन्होंने कर लिया, ब्रेकफास्ट ब्रंच मीटिंग की उन्होंने CM खैबर पख्तूनख्वा के साथ। उसके बाद फिर CM खैबर पख्तूनख्वा के ज़रिए उसको फैसिलिटेट कराया गया। तो इसमें इस एलिमेंट का कि इसमें 11th कोर का इनपुट था और 11th कोर ने यह कहा कि ये चीज़ जो है मुनासिब
मुनासिब नहीं होगी, बहुत ख़तरनाक हो जाएगी, इसको जहन में रखें। अब इस वक्त एक कन्फ्यूजन भी है, उसको भी जहन में रखें। वो कन्फ्यूजन ये है कि पहले एक बयान मुसलसल आता रहा गवर्नर फैसल करीम कुंडी साहब का कि जनाब PTM के ऊपर जो बैन है वो तो बरकरार है, ये सिर्फ हमने जरगे की उनको टेम्प्रेरी इजाज़त दे दी है। इसके साथ ही एक पैरेलल हेडलाइन ये चल रही है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की रिकमेंडेशन के ऊपर PTM के ऊपर जो बैन था उसे अब उठा दिया जाएगा। इसका फाइनल स्टेटस क्लियर नहीं है, लेकिन इससे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान की रियासत के जो डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस है वो कितना ज़्यादा कंफ्यूज और कितना ज़्यादा कैओटिक है। अब मैं चलता हूँ इमरान खान की सूरत हाल की तरफ। इमरान खान की ख़राबी सेहत के हवाले से इमरान खान से चूँकि 3 अक्टूबर के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी लीडर की, उनके घर वालों की, उनके किसी वकील की, कोई रिपोर्टर्स की मुलाकात जो है नहीं हो सकी, और फिर उसके हवाले से चूँकि एक तशवीशनाक ख़बरें गर्दिश कर रही हैं कि उनकी सेहत ठीक नहीं है। मैं स्क्रीन के ऊपर आपको मरियम वट्टू साहिबा जो कि बुशरा बीबी की बड़ी बहन हैं और दुबई में होती हैं, उनका मैं आपको ट्वीट स्क्रीन पे दिखाना चाहता हूं, जो ये कहती हैं कि उन्हें ये इत्तला मिली है, उनको किसी ने इत्तला दी है कि इमरान खान के कान में बहुत इन्फेक्शन है, उससे उनको बहुत तकलीफ़ है। वो कहती हैं कि उनको सर में भी बहुत दर्द है, उनको ग़ालिबन उनके सेल से भी बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा। फिर बहुत से लोग सवाल पूछ रहे हैं कि ये ख़बरें कहाँ से आ रही हैं, ज़ाहिर है कि ख़बरें कहीं से निकल रही हैं। इसी तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है उसमें इंग्लिश के अंदर आपको खासा लंबा ट्वीट मिलेगा जिसमें इमरान खान की सेहत के हवाले से बहुत से खदशात का जिक्र किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है वहाँ पर आपको मुराद सईद का एक मैसेज एक वॉइस ओवर के अंदर मिलता है। वो वॉइस ओवर का मैसेज भी मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा थोड़ा तो मुकम्मल तो थोड़ा ज़्यादा लंबा है, लेकिन उसका छोटा सा टुकड़ा मैं यहाँ आपको सुनाना चाहता हूँ। मैंने महीनों पहले ये इत्तला दे दी थी कि एस्टैब्लिशमेंट नवंबर से पहले इमरान खान के हवाले से अपने घिनौने मंसूबों पर अमल दरामद का इरादा रखती है। पाकिस्तान में मुकम्मल तौर पर मिस्र मॉडल लागू किया जा रहा है। गुज़िश्ता दिनों लगने वाली मुलाकातों पर पाबंदी, इमरान खान की अहलिया के बाद उनकी बहनों की भोंडे केसेस में गिरफ्तारी और उनके वकील इंतजार पंजोता की गुमशुदगी अगर इस खदशे को तकवीत देने के लिए नाकाफी थी भी, तो अब अडियाला से इमरान खान के हवाले से आने वाली खबरें इस बात पर मुहरे तस्दीक सब्त करती हैं कि इमरान खान की जिंदगी को शदीद खतरात लाहक हैं। अब आप जब मुराद सईद का ये मैसेज सुनते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ट्विटर हैंडल के ऊपर जो होने वाली बहस है उसे देखते हैं, या पाकिस्तान का जो तहरीक इंसाफ का जो यूट्यूब चैनल है उस पर आपको एक मिनट कुछ सेकंड की एक छोटी सी वीडियो भी मिलती है जिसमें कहा जाता है कि चलो 15 अक्टूबर को जो है एहतजाज के लिए डी चौक की तरफ चलो, या इमरान खान के टाइगर आ रहे हैं। तो आपको ऐसा लगता है कि वाकई ही कोई एक फ़ाइनल पोजीशन जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इख्तियार कर ली है। लेकिन एट द सेम टाइम इसके हवाले से अभी कोई मुझे लगता है कि कुछ कन्फ्यूजन है, कुछ अबहाम है, इसमें कुछ फाइनलिटी नहीं है। वो मैं क्यों कहता हूँ, उसकी वजह है कि अगर ये फ़ाइनल फ़ैसला हो चुका है तो जब सलमान अकरम राजा साहब का मैं आपको शॉर्ट सुनाता हूँ कि जब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बाहर निकले थे तो उस वक्त उन्होंने जो कमेंट किया था कि मैं बहुत मायूस हूँ, वहाँ उनसे ये सवाल भी पूछा गया कि अब आपने क्या करना है, तो उस वक्त उन्होंने और बैरिस्टर गौहर अली खान ने ये कहा था कि हम इसके बारे में हवाले में अभी कोई फैसला जो है फाइनल तौर पे करेंगे। हम फैसला करेंगे पॉलिटिकल कमेटी में। डॉक्टर को नहीं जाने दिया, बहन को नहीं जाने दिया, आगे अब हम क्या लाए अमल अपनाएं। इस मुल्क में इस वक्त ना मुझे कानून नजर आता है, ना शराफत नजर आती है, ना इंसानियत नजर आती है, तो अब हम फैसला करेंगे। सर, मुराद सईद साहब का ट्वीट आया कि अगर वो मुलाकात की इजाजत नहीं दी जाती तो डी चौक पे हमारा जो है एहतजाज। पॉलिटिकल पार्टी और कमेटी करती है, इसलिए राजा साहब ने कहा कि उस पर हम इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, बैरिस्टर गौर साहब, अगर इमरान खान साहब को जेल में इस दौरान कुछ हो जाता तो जिम्मेदार अल्लाह न करे खान साहब को कुछ हो जाए, इंशाअल्लाह ताला कुछ नहीं होगा, आप ऐसी बात ना करें इंशाअल्लाह। वो जो फैसला हुआ है जाहिर है उसके बाद फिर एक वीडियो मैसेज होना चाहिए था, कोई प्रेस स्टेटमेंट होनी चाहिए थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए थी 2-3 लीडर्स के बैठ के। ऐसी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी तक मेरी नज़र से नहीं गुजरी, बावजूद इसके कि ये कहा जा रहा है कि 15 अक्टूबर को एहतजाज के लिए हमें डी चौक पे पहुंचना है। कन्फ्यूजन का इस हद तक भी आलम है कि अली मोहम्मद खान साहब जब एक टेलीविज़न प्रोग्राम में अपीयर हुए तो वहाँ उन्होंने कहा कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, मैं समझता हूँ, मेरी ज़ाती ओपिनियन ये है कि हमें SCO का चूँकि समिट है 15 और 16 को, तो हमें एहतजाज डी चौक के ऊपर नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर हमें बिल्कुल दीवार से लगा दिया जाएगा, हमें कोई बिल्कुल कॉर्नर कर दिया जाएगा, तो फिर ज़ाहिर है हमें कोई इस किस्म का इकदाम उठाना पड़ेगा। अब उनकी ज़ाती ओपिनियन को आप एक साइड पर रखें,
ڈفرینٹ آوازوں سے اگر آپ کو پاکستان تحریک انصاف بولتی نظر آ رہی ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں پاکستان تحریک انصاف کی جو کور پولیٹیکل کمیٹی ہے وہ ابھی تک کوئی واضح لاہ عمل اختیار نہیں کر سکی۔ فار انسٹنس آپ یہ بھی دیکھیں کہ ذکر ضرور ہے پاکستان تحریک انصاف کے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر، نیچے آپ چلے جائیں، لیکن ان کے جو پنڈ ٹویٹ ہوتا ہے، جب آپ نے ایک فیصلہ کر لیا ہے تو اسے پھر ایک پنڈ ٹویٹ کی شکل اختیار کر لینی چاہیے تھی کہ وہ ٹاپ کے اوپر نظر آئے۔ وہاں آپ کو ٹاپ کے اوپر ایسی کوئی چیز جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی۔ تو مجھے اس سے یہی لگتا ہے کہ ابھی تک ایک کنفیوژن ہے، ایک ابہام ہے۔ اب وہ ابہام اور کنفیوژن کی وجہ سمجھ آتی ہے، وہ وجہ یہ ہے کہ چونکہ حکومت نے ایک بہت ریڈ لائن اپنی ڈرا کی ہوئی ہے 15-16 اکتوبر کے حوالے سے۔ انہوں نے تو 5 اکتوبر کو ہی یہ اعلان کر دیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی یہ سازش ہے، ان کا پلان یہ ہے کہ وہ SCO کی جو ہیڈ آف دا اسٹیٹس کی میٹنگ ہو رہی ہے، سمٹ ہو رہا ہے اسلام آباد میں، جس میں رشین پرائم منسٹر آ رہے ہیں، چائنیز پرائم منسٹر بھی آ تو رہے ہی ہیں، لیکن کچھ تھوڑی سی کنفیوژن بھی ہے کہ آ بھی ہیں کہ نہیں رہے، لیکن بہرحال لاسٹ خبریں آفیشیل تو یہی ہیں کہ آ رہے ہیں۔ ہندوستان کے فورن منسٹر آ رہے ہیں اور بھی بہت سے کنٹریز کے ہیڈ آف دا اسٹیٹس والا آ رہے ہیں۔ تو چونکہ اس پہ حکومت کی وہ ایک ریڈ لائن ہے، وہ تو سمجھتے ہیں کہ یہ ان کی قوم کی ایک طرح سے پاکستان کا بالکل پاکستان بن رہا ہے نئے سرے سے SCO کے سمٹ کے ذریعے، اور کہا جا رہا ہے کہ 10,000 کے قریب پولیس، رینجرز، پیراملٹریز جو ہیں وہ حکومت نے اسلام آباد میں اکٹھے کیے ہوئے ہیں۔ ایک بار پھر اسلام آباد کو سیل کر دیا گیا ہے، اسلام آباد میں چھٹی کر دی گئی ہے، عدالتیں بند، اسکول، کالج، دفتر وغیرہ جو ہیں انہوں نے سارے بند کر دیے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ 900 انٹرنیشنل ڈیلیگیٹس جو ہیں وہ اسلام آباد میں ہوں گے، اور جناح کنونشن سینٹر کے اندر یہ ایونٹ ہوگا SCO کا سمٹ۔ لیکن جو ڈیلیگیٹس ہیں، جو 900 ہیں، یہ اسلام آباد کے ہوٹلوں میں اور ڈفرینٹ مقامات پہ ریسٹ ہاؤسز میں ٹھہریں گے، یعنی کہ سرینا ہوٹل میں کچھ ٹھہریں گے، کچھ میریت میں ٹھہریں گے، کچھ گورنمنٹ کے ریسٹ ہاؤسز میں ٹھہریں گے، کچھ اور ڈپلومیٹک انکلیو وغیرہ کے اندر ٹھہریں گے جہاں پہ ایمبیسیز ہیں، چائنا کی جیسے فرانس بہت بڑی ایمبیسی ہے، رشینس کی بہت بڑی ایمبیسی ہے۔ تو گورنمنٹ تو ظاہر ہے اس تمام علاقے کے اندر جو موومنٹ ہے اسے کنٹرول کرنا چاہتی ہے۔ انڈر دی سرکمسٹانسز پاکستان تحریک انصاف کا جو چیلنج ہے تو بڑا اسٹریٹجک چیلنج ہے کہ اگر آپ ہمارا پوائنٹ نہیں مانتے، اور ایک سنگل نکاتی ان کا ایجنڈا ہے کہ عمران خان کے بنیادی انسانی حقوق کو آپ بحال کریں اور ہمیں عمران خان تک آپ ایکسیس دیں۔ اور ویسے بھی جس طرح سے وہ پٹیشن لے کر گئے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس عامر فاروق کے سامنے، اور جس طرح سے بغیر کسی لاجیکل ریزن کے اسے رد کر دیا گیا، ابھی تک میں دیکھ نہیں سکا کہ عامر فاروق صاحب کی، میں نے کسی جگہ پہ ان رائٹنگ نہیں دیکھا کہ جسٹس عامر فاروق نے ریٹن اپنی کوئی ایکسپلینیشن کیا دی ہے یا ان کی لاجک کیا ہے کہ عمران خان تک ایکسیس نہیں دی جا سکتی۔ تو پوائنٹ تو ان کا بالکل صحیح ہے کہ بھئی ہم مظاہرہ کر سکتے ہیں، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ ابھی تک تحریک انصاف اس حوالے سے کنفیوژن کا شکار ہے، اور انہوں نے کوئی بالکل 100% قسم کا فیصلہ اس کا نہیں کیا۔ اگر وہ 100% اس کا فیصلہ کر چکے ہیں تو پھر اس کی جس طرح سے نشر و اشاعت اور تشریح ہونی چاہیے، یعنی اس کا ایک پورا، یعنی اس کو پھیلانا چاہیے، اس طرح سے وہ اس کو ابھی تک پھیلا نہیں پا رہے ہیں۔ یہ مجھے اس وقت ایک فیلنگ جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ میں اس میں ایک پوائنٹ ایڈ کر دوں، وہ پوائنٹ یہ ہے کہ ویسے تو اخباروں کی ہیڈ لائن بن چکی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف 15 اکتوبر کو ڈی چوک کے اوپر مظاہرہ کرے گی عمران خان کے لیے اور عمران خان تک ایکسیس حاصل کرنے کے لیے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے ایک سیاسی جماعت کے لیے کہ اس کے جو سیکرٹری جنرل ہیں جیسے سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، یا اس کے سیکرٹری انفارمیشن ہیں شیخ وقاص اکرم ہیں، یا ان کے ایکٹنگ چیئرمین ہیں بیرسٹر گوہر ہیں، ان کی طرف سے کم ایک جوائنٹ پریس کانفرنس کے ایک سنگل پرسن ویڈیو اسٹیٹمنٹ جیسی پہلے شیخ وقاص اکرم کی آئی تھی، وہ تو آنی چاہیے نا 15 اکتوبر کے حوالے سے۔ وہ میں نے ابھی تک دیکھی نہیں ہے۔ اخباروں کی ہیڈ لائن بن گئی ہے، ان کے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر اکا دکا ٹویٹ اس حوالے سے آ گئے ہیں، آفیشیل چینل کے اوپر ایک چھوٹی سی 1 منٹ کی ویڈیو آ چکی ہے، لیکن جس کو ایک پولیٹیکل پارٹی کی فائنل کلیئر ان ایمبیگوس کیٹیگوریکل پوزیشن کہتے ہیں 15 اکتوبر کے حوالے سے، وہ ہمارے سامنے نہیں آئی ہے۔ اب ذرا ایک تھوڑی سی ڈفرینٹ سچویشن کے اوپر غور کیجئے کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے شریف زرداری کی، اس کے 2 پرنسپل کمپوننٹ ہیں، ایک PMLN ہے، ایک PPP ہے، اور ہونا تو یہ چاہیے، لاجک تو یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ بہت بڑا ایک ایونٹ ہو رہا ہے جس کا وہ ذکر ہزاروں دفعہ کر چکے ہیں، وہ ہے شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن SCO کا سمٹ، اور ان جماعتوں کی بھی اپنی تمام تر توجہ SCO کے سمٹ کے اوپر ہونی چاہیے۔ مگر اس کے باوجود گزشتہ 48 گھنٹوں میں کانسٹیٹیوشنل پیکج کے حوالے سے ان جماعتوں کے اندر بہت زیادہ ایک متحرک ایکٹیویٹی آپ کو نظر آتی ہے۔ جب آپ دیکھتے ہیں کہ پچھلے 36-48 گھنٹوں میں بلاول زرداری کی ملاقات ہوتی ہے جناب نواز شریف صاحب کے ساتھ غالباً 24-36 گھنٹوں میں، اور اسی طرح سے پیپلز پارٹی کی ملاقات ہوتی ہے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ، اور آپ کو لگتا ہے کہ کانسٹیٹیوشنل پیکج کے حوالے سے بھی کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے، جس کے بارے میں شروع میں ہمیں ایسا لگتا تھا کہ شاید چیزیں بہت زیادہ لٹک گئی ہیں، لیکن اس وقت اس کے حوالے سے کچھ نہ کچھ ایکٹیویٹی ہو رہی ہے۔
اب وہ ایکٹیویٹی پہ جو اسٹیٹمنٹس آف پوزیشن ہے، اردو میں ایک محاورہ ہے کہ ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور کھانے کے اور، تو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ جو ایکچوئل اسٹیٹمنٹس دی جا رہی ہیں کیا واقعی ہی ایک حقیقت ہے یا کہا کچھ اور جا رہا ہے اور کرنا کچھ اور ہے. فار انسٹنس جب بلاول کی اور نواز شریف کی ملاقات ہوئی تو اس کے سامنے بعد ایک اسٹیٹمنٹ آئی کہ دونوں نے مل کے ان کے درمیان یہ اتفاق ہوا ہے کہ اب اس سٹیج پہ تو کانسٹیٹیوشنل پیکج پہ جو بھی کچھ ہوگا وہ ایس سی او کے سمٹ کے بعد ہوگا، اور پھر یہ کہا گیا کہ پارلیمنٹ کے سامنے 18 اکتوبر کو یہ پیکج جو ہے وہ رکھا جا سکتا ہے. اسی طرح سے 9 تاریخ کو، اس وقت 12 تاریخ ہے، 9 تاریخ کو مولانا فضل الرحمان کی بھی اسٹیٹمنٹ لگی کہ میں نے یہ تجویز کر دیا ہے کہ اب کانسٹیٹیوشنل پیکج کے اوپر فردر جو پروگرس ہے اسے ایس سی او کے سمٹ کے بعد ہونا چاہیے، یعنی 17-18 اگست کو یا اس کے بھی بعد ہونا چاہیے. تو ایسا لگتا تھا کہ چیز بہت لٹک گئی ہے، لیکن اب ایسے لگنے لگا ہے جیسے اس پہ کچھ تیزی ہو رہی ہے. مولانا کی پوزیشن یہ ہے کہ میں نے کچھ اپنی تجاویز دی ہیں، میں اپنا یعنی جے یو ایف جو ہے وہ اپنا ایک ڈرافٹ بنا رہی ہے، انہوں نے بنا کے پیپلز پارٹی سے شیئر کیا ہے. پیپلز پارٹی اپنا ایک ڈرافٹ بنا رہی ہے، اور جو حکومت ہے شہباز شریف صاحب کی وہ اپنا ایک ڈرافٹ بنا رہی ہے. مولانا کا کہنا ہے، کنڈیشنل ان کی ایک ایگریمنٹ ہے کہ اگر میری تجاویز کو حکومت کے کانسٹیٹیوشنل پیکج میں شامل کر لیا جائے تو میں اس کانسٹیٹیوشنل پیکج کو سپورٹ کرنے کو تیار ہوں. اور کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ مولانا اور بلاول کے درمیان میں، یعنی پیپلز پارٹی اور جے یو ایف کے درمیان میں ایک اتفاق ہے. اتفاق بڑی انٹرسٹنگ قسم کی چیز کے حوالے سے ہے. وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کا اور مولانا کا یہ کہنا ہے، ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ پروونشل لیول کے اوپر ایک کانسٹیٹیوشن کورٹ ہو، یعنی ہر صوبے کے اندر، پنجاب میں، خیبر پختونخوا میں، بلوچستان میں، سندھ میں اپنی اپنی کانسٹیٹیوشن کورٹ ہو. اور جو حکومت کا ڈرافٹ تھا اس میں پروونشل کانسٹیٹیوشن کورٹ کا ذکر نہیں تھا، صرف ایک فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ کا ذکر تھا. تو اس کو بھی اس کے اندر جو ہے وہ انکارپوریٹ کیا جائے، اور اگر ہماری اس تجاویز کو شامل کر لیا جائے گا تو پھر اس کے اوپر زیادہ پروگرس ہو سکتی ہے. اور مولانا اس ڈرافٹ کو پیپلز پارٹی کے ذریعے حکومت تک شیئر کریں گے، اپنے فائنل کنسنسس ڈرافٹ کو، اور دوسری طرف سے پیپلز پارٹی شیئر کرے گی حکومت کے ساتھ، اور مولانا اس ڈرافٹ کو شیئر کریں گے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ. اور پاکستان تحریک انصاف کے جو لیڈر ہیں، ایکٹنگ چیئرمین بیرسٹر گوہر علی خان، انہوں نے فرائیڈے کو پارلیمانی کمیٹی کی جو میٹنگ اس حوالے سے ہوئی تھی اس میں انہوں نے شرکت کی تھی، تاہم وہاں پہ کوئی کنسنسس جو ہے وہ نہیں ہو سکا تھا. تو اچھا، اب یہ ساری سچویشن جب آپ دیکھتے ہیں تو اس کے درمیان میں نجم سیٹھی صاحب کا جو ایک کامنٹ ان کے پروگرام میں آپ کہہ لیں کہ ایک دن پہلے دیکھنے میں آیا، جب وہ عائشہ کے ساتھ بیٹھ کے ڈسکشن کر رہے ہیں، وہ ٹکڑا میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، جہاں نجم سیٹھی صاحب یہ انالیسس دیتے ہیں خاصا ہنس کے، انجوائے کر کے، کہ عید عمران خان بھی بند ہیں، ان تک بھی ایکسیس بند ہے، عدالتیں بند، سارا شہر بند، اور ایک یعنی بہت پاسبلٹی اس چیز کی ہے کہ اسی کا فائدہ یہ اور لوگ بھی کہہ رہے ہیں، لیکن اب نجم سیٹھی سے بھی کہتے ہیں تو اس میں تھوڑی سی اہمیت اس کی بڑھ جاتی ہے کہ یہ 18 تاریخ سے پہلے کہیں کانسٹیٹیوشنل پیکج ہی کو پارلیمنٹ سے پاس نہ کرا لیں. اس میں اگر آپ اس چیز کو ایڈ کر لیں کہ مختلف جو ایم این ایز ہیں جن کو چاہتے ہیں کہ جن کو شامل کیا جائے، ان کا ووٹ ان کو چاہیے پاکستان تحریک انصاف کے، ان کے گھر والوں کا تعاقب بھی گزشتہ 48 گھنٹوں میں بہت شدت سے کیا گیا ہے، اور اس کی خبریں اور اس کی دہائی جو ہے وہ آپ کو سوشل میڈیا کے اوپر نظر آتی. تو نجم سیٹھی صاحب کا ٹکڑا ضرور سن رہا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ خان صاحب بھی لاک اپ، عدالتیں بھی لاک اپ، مزہ آ گیا. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ 19 سے پہلے یہ کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ پاس ہو جائے گا. اس کا تو یہی مطلب ہے نا. اب میں ایک چیز کو تھوڑا سا ایمفسائز کر دوں ٹورڈز دی اینڈ، حرف آخر کے طور پہ، کہ اب سے کوئی تقریباً 10-12 گھنٹے پہلے جب پاکستان تحریک انصاف کی یہ پوزیشن میرے سامنے آئی کہ وہ ڈی چوک پہ 15 تاریخ کو احتجاج کریں گے، تو مجھے سمجھ آئی کہ وہ ایک کنڈیشن کے طور پہ اس کو کہہ رہے ہیں. یعنی یہ حرف آخر، یعنی ان کی یہ فائنلٹی نہیں ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں عمران خان تک ایکسیس دی جائے، عمران خان کے بنیادی سیاسی، قانونی اور ان کے انسانی حقوق جو ہیں وہ بحال کیے جائیں، ان کی بہن کو، ان کے ڈاکٹر کو ان تک رسائی دی جائے، ملنے دیا جائے، کم از کم کسی لیڈر کو ملنے دیا جائے. اور اگر ایسا کیا جائے گا، اگر ایسا نہیں ہونے دیا جائے گا تو ہم 15 اکتوبر کو جب کہ ایس سی او کا سمٹ شروع ہوتا ہے، ہم ڈی چوک پہ آ کے مظاہرہ کریں گے یا احتجاج کریں گے. مجھے یہ سمجھ آئی کہ یہ فائنلٹی اس میں نہیں تھی. اب اس کے بعد سے کیا سچویشن ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ ہمارے سامنے کوئی پریس اسٹیٹمنٹ نہیں آئی ہے آفیشیل لیول پہ. اب جنرلی یہی پرسیو کیا جا رہا ہے کہ 15 اکتوبر کو انہوں نے آنا ہے. اگر آنا ہے تو پھر ایک ریسپانسبل پولیٹیکل پارٹی کی حیثیت سے پاکستان تحریک انصاف کو اپنی پوزیشن جو ہے وہ کلیئر کرنی چاہیے. ذاتی طور پہ میرا یہ خیال ہے کہ ڈیمانڈ ان کا بہت ہی، پاکستان تحریک انصاف کی جو اس سنگل پوائنٹ ایجنڈا ہے وہ اتنا زیادہ بے ضرر ہے اور اتنا مناسب ہے اور اتنا جسٹ ہے کہ حکومت کو اسے مان لینا چاہیے.
مجھے سمجھ نہیں آ سکتا کہ حکومت اس ڈیمانڈ کو کیوں ایکسیپٹ نہیں کرے گی انلیس کہ ان کا کوئی اور ایسا یا تو شیئر ایروگنس ہے یا ان کا کوئی اور ایسا منصوبہ ہے جو عمران خان تک رسائی دینے سے خطرے میں پڑتا ہے، یا ان کی کوئی انٹینشن جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے جس کی طرف مسلسل لوگ جو ہیں وہ اشارہ کر رہے ہیں۔ ابھی اس حوالے سے اتنا ہی۔ دل تو میرا بڑا چاہ رہا ہے کہ آپ کی اور میری جو انتہائی محبوب شخصیت ہیں جناب ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب، وہ جو شگوفے بکھیر رہے ہیں، جو نئی نئی باتیں انٹرسٹنگ ان کی ہمارے سامنے آ رہی ہیں، اس کی میں تھوڑی سی ڈائسیکشن کروں، لیکن ابھی نہیں، پھر موقع ملے گا تو پھر کریں گے کسی اگلی ویلاگ میں۔ تھینک یو۔